मेरे दोस्तों, 80 जीसस लिख के सुनने वालों, अल्फ्रेड गिल आल्बनी न्यूयॉर्क से आज की सच्ची और अच्छी बातों के साथ आपके सामने हाजिर है और सलाम अर्ज करता है। आज का शो मेरा है 299 299 और शो का टॉपिक एक बार फिर रोजा, क्योंकि रोजों के अय्याम है तो जाहिर है ज्यादातर बातें जो भी होगी रोजों के मुतल्लिक ही होंगी, जो कि जरूरी हैं। और रोजों में दुआ बंदगी के हवाले से भी जरूरी है कि रोजों में क्या कुछ करना चाहिए। और खुदावंद के पाक कलाम से जो आज मुझे खूबसूरत हवाला मिला वो यशायाह नबी के सहीफे और उसके 58 बाप उसकी 5 आयत से 7 आयत तक पढ़ूंगा। और क्या ये वो रोजा है जो मुझको पसंद है, ऐसा दिन के उसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को झाव की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट और राख बचाए। क्या तू इसको रोजा और ऐसा दिन कहेगा जो खुदावंद का मकबूल हो? क्या वो रोजा जो मैं चाहता हूं ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़े और जुए के बंधन खोले, मजलूमों को आजाद करे, बल्कि हर एक जुए को तोड़ डाले। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद अपनी बड़ी बरकत बख्शे। आमीन। तो शो का टॉपिक तो मैं बता चुका हूँ, रोजा, और शो मेरा 499 मैं शायद पहले 299 कह चुका हूँ, लेकिन 499। और कल का शो जो मेरा होगा खुदा के फजल से कल हो या परसों हो, क्योंकि गला बहुत खराब है, बड़ी कोशिश करके ठीक किया थोड़ा बहुत, और फिर मैं शो कर रहा हूँ। तो खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और रोजों के आमने जो भी 40 दिन है दुआ बंदगी में गुजारे और खास तौर पर दुआ करे कि किसी भी दुख तकलीफ और मुसीबत से जो दुनिया पर खास तौर पर कोरोना वायरस के हवाले से है, तो सबसे पहले एक दुआ जो है पास्टर डेनिस गिल साहब ने कोरोना वायरस के हवाले से डाली है कि खुदावंद का बेशकीमत खून और उसका फजल तमाम ईमानदारों और उनके बच्चों को इस कोरोना वायरस से महफूज रखे। ये दुआ हम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। तो सबसे पहले मैंने इसलिए ये दुआ रखी है कि ये सारी दुनिया में मर्ज जो है एक आफत समझ के मैं बोलता हूँ कि ये फैलता जा रहा है। तो खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से हम दुआ मांगते हैं कि जैसे पास्टर डेनिस ने दुआ लिखी है कि हम खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से, क्योंकि पाक खुदाम यीशु मसीह के पाक खून से कुछ भी धुल सकता है। अगर वो चाहे तो आज ही अभी इस वक्त जहां भी ये मर्ज फैल चुका है तो वो खत्म हो सकता है। तो यही हम दुआ करते हैं और हमारा पुख्ता ईमान है कि खुदा का पाक खून, खुदाम यीशु मसीह का पाक खून, उसमें शफा भी है, गुनाहों की माफी भी है, और ये जो बीमारी, ये जो वायरस, ये खत्म हो सकता है। और इसमें हमें दुआ करते रहना चाहिए कि कोई भी किसी भी हवाले से हमारे मुल्क में दूर रहे ये बीमारी। को परेशानी शुरू होगी, लेकिन दुनिया सारी में, इटली में भी काफी बहुत ज्यादा लोग जो हैं वो इसमें फंस चुके हैं। तो खुदावंद इस मर्ज से, इस जो वायरस से, जो आफत से, खुदावंद यीशु मसीह सारी दुनिया से इसको महफूज करे, आमीन। तो सबसे पहले एक पोस्ट पढ़ूंगा, जोसेफिन क्रिस्टीना। जो खा गए वो उड़ गए, जो खा गए वो उड़ गए, और जो उड़ गए वो छोड़ गए, और जो दे गए वो ले गए, जो दे गए और वो ले गए। और इसका मतलब तो जाहिर है कि जो खा गए वो उड़ गए, कुछ जिन्होंने जैसे भी जो कुछ जमा किया था वो खा पी कर उड़ गए, और जो उड़ गए
وہ छोड़ गए, और जो कुछ भी उन्होंने जमा किया वो उड़ गए, वो खुदा को प्यारे हो गए, मौत का वक्त आ गया और वो चले गए। और जो कुछ उन्होंने कमाया, मकसद तो ये है कि हम पूरा जोर, सारी दुनिया ने भले रोजे हो, जो कुछ हो, बातें तो करते हैं, लेकिन दौलत इकट्ठी करने से बाज नहीं आते, तो फिर उसका क्या असर है कि हम वो सब कुछ छोड़ जाते हैं। और वो यही लिखा है कि जो उड़ गए वो छोड़ गए, और जो जो दे गए वो ले गए। और तो ये जो कुछ भी हम ऐसे करते हैं तो उसका कोई फायदा तो नहीं, बहरहाल दुनियादारी है। लेकिन अगर हम जैसे कि हमारे पाक कलाम में ये हम रोज दुआ पढ़ते हैं कि खुदा आए हमारे बाप हमें रोज की रोटी दे, तो मेरा ख्याल है कि हम रोज की रोटी पर अगर ज्यादातर तवज्जो दे तो उसमें खुशी भी होगी, बरकत भी होगा, फजल भी होगा। और इतनी जो प्रॉब्लम्स, इतने जो दौलत के लिए लड़ाई झगड़े, हेरा फेरियां, मुनाफकत, रिश्वत, शैतानी है, वो कम हो सकती है। उसके बाद है तमसील रजवान, रोजों के मुताल्लिक लिखा है कि पेट की भूख नहीं। यहाँ तक तो मैं बात मानता हूँ कि रोजा पेट की भूख नहीं है, नीयत सबसे बड़ी है कि हम कोई नेक काम करें, नीयत साफ रखें, दिल का साफ होना जरूरी है। बिल्कुल ये बात है कि भूख ठीक है, हम मोस्टली हम यही समझते हैं कि शायद रोजा जो है वो भूख की वजह से कि भूखे रहेंगे तो हम जो कुछ खुदा से दुआएं मांगेंगे वो सुनी जाएगी। लेकिन अगर हम भूखे रहेंगे और हमारी नीयत नहीं साफ होगी तो उसका कोई फायदा नहीं, उस रोजे का कोई फायदा नहीं है। जुबान, कान, नाक, जिस्म का पाक होना जरूरी है। बहरहाल ठीक है, जो कुछ भी रिजवान ने लिखा ठीक है, लेकिन मोस्टली ये बातें मैं इस्लाम में देखता हूँ कि नाक का, कान का, हर चीज का रोजा है। ये बहरहाल ठीक है, उसने लिखा है हर चीज साफ सुथरी होनी चाहिए। सर सजदे में फक्त रब जिक्र का हो, जो सर सजदे में हो, दुआ में हो, तो हमारा जो हर वक्त जो जिक्र है वो खुदा का होना चाहिए, खुदा बाप और खुदा बेटे का। और मुकद्दस कलाम को पढ़ें और कलाम की बातें करें, शेयर करें, एक दूसरे के साथ बैठें और पाक कलाम की बातें शेयर करें रोजे के हवाले से। और ये 40 दिन तो है, थोड़ा बहुत वक्त तो देना पड़े, खुदा को देंगे तो हमारी दुआएं सुनी जाएंगी। और अगर हम वाकई रोजे में हैं तो फिर रोजे में दुआ खुदा जरूर सुनेगा, लेकिन नीयत साफ रखना सबसे बड़ी बात है। दुनियादारी, गरूर, हिर्स का खाक होना भी जरूरी है। और ये दुनियादारी का लालच है जो ये सब कुछ खत्म होना चाहिए, और खाक होना जरूरी है, खाक के लीम होना जरूरी है। जैसे कि मैंने अभी ये तिलावत पढ़ी है ये शायद नबी के सहीफे से कि खाक कोड़े, टाट पे बैठे, तो फिर जो है तो यही मकसद है कि रोजा तब ही कबूल होगा। दूसरे तमसील रजवान का एक शेर, लफ्जों में भरा जो शहद, लफ्जों में भरा शहद दिल से जहर से लोग, लफ्जों में भरा शहद दिल से जहर से लोग, बेवफा सब ही तेरे जैसे हैं, तेरे शहर के लोग। तो वाकई ये बात तो ठीक है कि हम जो लफ्ज बोलते हैं बड़े खूबसूरत बनाकर, ऐसे हलीम होकर बोलते कि बहुत खूबसूरत, और अगले लोगों को हम जो शीशे में तारने वाले काम करते, लेकिन एक्चुअली जो अगर दिल भी जो खूबसूरत हम लफ्ज बोल रहे हैं, तो अगर दिल से जहर ना हो, कदूरत ना हो, दिल भी साफ हो, तो वो बहुत खूबसूरत बात। और खास तौर पर इन रोजों के याम ने तो इन बातों का बहुत ख्याल रखना चाहिए। बेवफा शब्द ही तेरे जैसे हैं, तेरे शहर के लोग, और शब्द ही तेरे जैसे हैं। ये तो जरूर जाहिर है कि एक आदमी खराब होता है तो हम जैसे कहते हैं कि घुन के साथ वो भी सारा कुछ ही, गेहूं के साथ घुन भी, तो जो कुछ एक दाना अगर खराब होता है तो सारा खराब हो जाता है। और यही बात है कि ये भी जैसे कहा जाता है
کہ ایک مچھلی سارے جل کو گندا کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہم اب اتنے ایک دوسرے سے ہم ان باتوں سے منحرف ہو گئے ہیں کہ ہم ایک دوسرے پہ اعتبار نہیں کرتے. لیکن یہ جو روزوں کے ایام خدا نے پھر ہمیں ایک بار دیے ہیں، یہ دعا بندگی سے یہ ساری چیزوں کوشش کریں کہ انسانوں کے ساتھ ملے، اور جو بے اعتبار والی بات ہے، جو کانفیڈنس ایک دوسرے سے اٹھ کے وہ بحال ہو جائے. اس کے بعد میں نے دیکھی دنیا سب تماشا، یہ بھی تمثیل رمضان کی بات ہے، میں نے دیکھی ہے دنیا سب تماشا، حد سے بڑھ چکا ہے اب تماشا، اس میں کوئی شک نہیں، اور اب تماشا حد سے بڑھ چکا ہے. آج دھوکے کو دھوکا کھا رہا ہے، آج دھوکے کو دھوکا کھا رہا ہے، کبھی انسان اور کبھی رب تماشا. بالکل آج یہ میں نے دیکھی دنیا سب تماشا، واقعی دنیا واقعی ایک تماشا بن چکی ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ جیسے لکھا ہے کہ اس دھوکے کو دھوکا کھا رہا ہے، کہ ہم دھوکے دے رہے ہیں ایک دوسرے سے، بے وفائی کر رہے ہیں، دھوکے پہ دھوکا کھا دے رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں. تو اس وجہ سے یہ دنیا ایک تماشا بن چکی ہے. اور بالکل یہ سچی اور اچھی بات ہے کہ ہم دنیا کیوں تماشا بن چکی کہ ہم خود جیسے کہتے نہیں یار تم خود اپنے آپ کو تماشا بنا رہے ہو، ادھر سے جو باتیں اچھال کر اپنا جو پیٹ خود ننگا کر رہے ہو. اور یہ وہی بات ہے کہ ہم دنیا داری میں واقعی ہم خود تماشا بن رہے ہیں کہ ایک دوسرے پہ اعتبار اٹھ کے جھوٹ کی منافقت کی باتیں کر کر کے آج دھوکے کو دھوکا کھا رہا ہے. کبھی انسان تو کبھی رب تماشا. انسان تو تماشا ہے، لیکن ہم دنیا داری کے سامنے رب کو بھی تماشا ہے. وہ اس وجہ سے کہ ہم اندر سے تو جھوٹے ہوتے، لیکن دنیا داری کے سامنے ہم اپنے آپ کو نمازی پریزی وہ شو کرتے ہیں. اور جس سے میں جو یہ لکھا گیا اس کا مطلب تو یہی ہے کہ رب کو بھی، خدا کو بھی، جو خالق اور مالک ہے اس کو بھی تماشا بنانے والی بات ہے. آشا پری میں نے کتنے ہی سرکش اور طاقتور کیوں نہ ہوں، میں کتنا ہی سرکش اور طاقتور کیوں نہ ہو، لیکن بہت خوبصورت بات، لیکن ہر شام زندگی کا ایک دن کم ہو جاتا ہے. بالکل یہ سچی بات ہے. ہم نے اس بات کو نہیں سمجھتے، جبکہ ہر جگہ پہ ہر مذہب میں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ ہمارا ایک دن کم ہو رہا ہے، زندگی صرف چند دن کی ہے، ہم خاک ہیں اور خاک میں مل جائیں گے. اور کل راکھ کا بت تھا، اور یہی سب کچھ بتایا جاتا ہے، اسی لیے راکھ لگائی جاتی ہے کہ ہم خاک ہیں، اور وہ یاد کرایا جاتا ہے کہ ہم خاک ہیں اور خاک میں پھر مل جائیں گے. اور میں روک بھی نہیں سکتا یہ جو دن روز کم ہو رہا ہے ہماری زندگی میں، تو ہم اس کو روک نہیں سکتے. لیکن وہ رب مجھے نئی صبح دے کر پھر مہلت دے دیتا ہے. بالکل ٹھیک بات ہے کہ وہ خداوند ہم نے روز ہم رات کو سوتے ہیں، خیریت سے صبح اٹھاتے ہیں، اور پھر ایک نیا دن دے دیتا ہے، اور ہم نے پھر ایک مہلت دے دیتا ہے توبہ کے لیے، دعا بندگی کے لیے. اور خاص طور پر ان روزوں کے یا ہمیں روز ایک دن دے، اور ہم روز اس کا شکر کریں، روزہ بھی رکھیں، دعا بندگی بھی کریں، بائبل مقدس کو پڑھیں، اس کے حکموں پر پڑھیں. تو یہ روزہ ہے. نیت بھی پوری صاف ہو تو پھر ہی روزہ ہے، صرف بھوک روزہ نہیں ہے. یہ خدا کو تو یہ چیز منظور نہیں ہے. بھوک روزہ نہیں ہے. دعا بندگی، خدا کو ماننا، خدا کے حکموں کو ماننا، باپ بیٹے اور روح القدس کو ماننا، وہ روزہ ہے. ہم منہ سے یا بھوک سے روزہ رکھیں یا منہ بنا کے جو لوگوں کو شو کرے کہ میں نے روزہ رکھا، وہ روزہ نہیں ہے. تو اس کے بعد عرفان کھوکر کی بات ہے، شاید پوری نہیں میں پوسٹ رہ گئی ہے، پھر مہلت دے دیتا، شاید میرا بندہ توبہ
کرے اور میں بخش دوں. وہ روز ہمیں ایک دن نیا دن دے دیتا کہ شاید آج میرا بندہ توبہ کر لے, پھر میں نے دن دیا, شاید پھر بدل جائے, شاید آج مجھے قبول کر لے, شاید آج میرے حکموں کو مان لے, اور میں اس کو بخش دوں اور اس کو اور زندگی بھی دوں. اور جب زندگی کا خاتمہ ہو, آخرت ہو, تو پھر اس کو جو آسمان پر یا کس جگہ پر, یہ تو وہ بہتر جانتا ہے کہ جنت الفردوس جو وہ کہاں پر ہے, وہ اس جگہ ہمیں دے دے گا. کہ وہ اگر ہم ہر دن اس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے ایک دن اور بخش دیا, اور میری زندگی کو ہوتا تو کم ہے لیکن میری زندگی کو اور بڑھا دیا اور مجھے مہلت دے دی. اس کے بعد عرفان کھوکر اس قوم کی جہالت سے, اس قوم کی جہالت کیسے ختم ہوگی, اور یہ بالکل بہت اچھی پوسٹ ہے. سب جانتے ہیں, دیکھتے ہیں, اور یہ سب کچھ ہمارے لوگوں میں, ہمارے ملک میں, ہماری کمیونٹی جو غریب لوگ ہیں, غریب عوام ہے, ان میں یہ زیادہ بات پائی جاتی ہے کہ اس قوم کی جہالت کیسے ختم ہوگی جو اپنی قوم کی, اپنی اولاد کو تعلیم سے زیادہ اس کی شادی میں دولت خرچ کرنا فخر سمجھتی ہے. یہ بالکل ٹھیک بات ہے. جیسے ہی بچہ تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے تو یا میری ذمہ داری ہے کہ میں اس کی جلد سے جلد شادی کروں اور میں فارغ ہو جاؤں. ماں باپ کبھی بھی فارغ نہیں ہوتے. اگر آپ واقعی بچوں کے ساتھ رہ رہے ہیں تو فارغ کیسے ہو جائیں گے؟ پھر ظاہر شادی ہوگی, ان کے بچے پیدا ہوں گے, پہلے آپ نے ان کو سنبھالا, پھر ان کے بچوں کو سنبھال لیں گے, تو پھر انہوں نے کیا بھی کچھ نہیں ہوتا. ظاہر آپ کا جو اب اولین آپ فرض سمجھتے ہیں, کہ بلکہ ہم سب اولین جو فرض سمجھتے ہیں وہ یہی ہے کہ شادی جلدی سے ہو جائے, بس شادی کر لو. اور اگر ہم یہ شادی کے پیسے قرض اٹھا کر بھی شادی کرتے ہیں بچے کی, اور اگر ہم یہ سوچیں کہ پہلے اس کی تعلیم مکمل ہو جائے تو پھر اس کے بعد جا کے اس کی شادی کریں, تو آپ تو بھی جو پریشانی نہیں, اور جس کی شادی ہوگی اس کا مستقبل, اس کے بچوں کا مستقبل. اور بالکل جہالت کی تو یہ بات ہے کہ ہم کئی بار, اکثر یہ بات کہتا ہوں اپنے شو میں, کہ جب ہمارے سیاسی لیڈر جو کہ جیلوں میں بند کیے گئے, منافقت کی, دولت کی, رشوت ستانی سے جنہوں نے پیسہ اکٹھا کیا, تو عدالت سے پہلے وہ ضمانت کروا لیتے ہیں, اور جب وہ جیل میں جاتے ہیں تو یہ بھی جہالت ہے کہ ہم ڈول ڈمکوں کے ساتھ ہاتھ ڈال کے ان کو جیل میں چھوڑ کے آتے ہیں. اور کل میں پھر یہ تماشا دیکھ رہا تھا کہ 2 لیڈر, سیاسی لیڈر آزاد ہوئے تو پھر ہاتھ ڈالے جا رہے ہیں. تو یہ جہالت ہے ہماری کہ ہم لیڈروں کے پیچھے لگ کے ہم جھوٹ, سچ اور مخالفت, جو منافق کی باتیں ہیں, ہم ان کے نقش قدم پر چل رہے ہیں, لیکن اس خدا کے حکموں کے پر اس کے نقش قدم پر نہیں چلتے, اس بائبل پاک کلام کو نہیں پڑھتے, اور ہم اس کی باتوں پر عمل نہیں کرتے. ہم جھوٹے لوگوں کے پیچھے جا کر ان کو ہاتھ ڈالتے. لیکن آپ یہ روزے ہیں کہ ابھی بھی دعا بندگی کی طرف, سچائی کی طرف آ جائیں, خدا کے حکموں کی طرف پلٹائیں, تو خدا ضرور ہمیں سیدھا راستہ دکھائے گا, اور یہ جہالت جیسی جو باتیں یہ ختم ہو سکتی ہیں. چاند گل چاند کراچی سے کچھ لوگ پہاڑ جیسی نیکی کرتے ہیں. بالکل بہت اچھی پوسٹ ہے یہ بھی, کہ کچھ لوگ پہاڑ جیسی نیکی کرتے ہیں اور کنکر کے برابر اجر کما پاتے ہیں. یہ صحیح بات ہے کہ آپ کئی لوگ بہت ساری نیکیاں کرتے ہیں, بھلائیاں کرتے ہیں, لیکن اجر ان کو بہت کم ملتا ہے. لیکن اجر ہم چاہتے کہ اس دنیا میں ہی ہمیں اجر ملے, لیکن اجر دینے والا جانتا ہے کہ اجر کہاں ملنا ہے, اس دنیا میں ملنا ہے کہ اوپر ملنا ہے, کہاں ملنا ہے. ہم نیکی کر کے, وہ جو بات سچی ہے کہ نیکی کر کے دریا میں ڈال والی بات کہ بھول جائیں
کیونکہ اگر آپ نے نیکی کی ہے تو وہ بھلائی اس کا اجر خدا نے دینا ہے، اگر بدی بھی کی ہے تو پھر بھی سزا یا سزا اس نے دینی ہے۔ تو اور کچھ لوگ کنکر برابر نیکی کرتے ہیں اور پہاڑ جتنا اجر کما لیتے ہیں۔ یہ نیتوں کا فرق ہے، بالکل یہ نیتوں کا فرق ہے۔ اجر اور فرق ہے، اجر بدل دیتا ہے، اور جو نیتیں ہماری ٹھیک ہیں، صاف ہیں، اور واقعی ہم کسی لالچ کے بغیر کوئی کام کرتے، کوئی بھلائی کرتے ہیں تو ضرور جو اجر ہمیں اچھا ملے گا۔ لیکن اگر ہم دکھاوے کے لیے کام کرتے ہیں تو پھر اجر ہمیں کچھ نہیں ملے گا۔ اگر ہم روزہ دل سے رکھتے ہیں، دعا بند کی کرتے ہیں، واقعی دل جان سے روزہ رکھتے ہیں، اگر ہم دکھاوے کے لیے تو روزہ رکھ رہے ہیں، چلو دنیا داری کو تو دھوکہ دے رہیں گے، لیکن خدا کو، جو خدا باپ ہے جس کے لیے ہم روزے رکھتے ہیں، وہ تو جانتا ہے نا کہ ہمارا دل صاف ہے کہ نہیں صاف۔ ایام روزوں کے آگے ہے، روزوں کے دن آگے ہے، بہت خوبصورت یہ نہال نیت گل گجرن والا سے اس نے روزوں کے ایام کے حوالے سے لکھا ہے، آؤ مل کر کرے عبادت۔ بہت اچھا لکھا ہے انہیں، آؤ مل کر کرے عبادت ایام روزوں کے آگے، چلو مل کر عبادت کریں، شام کو ملیں، بیٹھیں، دعا بند کی کریں، خدا کی باتیں کریں، اس کے کلام کی باتیں کریں، دل صاف کریں، ایک دوسرے سے جو کوئی رنج و رنجش جو بھی ہے اس کو اپنے دل اور دماغ سے نکالے، اور وعدہ کریں کہ جب ہم ایک بندہ سٹیپ اٹھائے گا تو سب مل کر اٹھائیں گے، تو آہستہ آہستہ یہ دھوکے بازی، یہ جو دنیا تماشا بن چکی، ہو سکتا ہے خدا رحم کرے یہ ٹھیک ہو جائے۔ گناہوں پر ہم کرے ندامت، اور ہم نے جو غلطیاں گناہ کی ہیں ان پر شرمندہ ہوں اور خدا کے سامنے وعدہ کرے، کیونکہ خدا تو معاف کرنے کے لیے تیار ہے، اور اس کو ندامت، شرمندگی کا اظہار کریں کہ اے خدا باپ جی، ہم نے جو کچھ بھی کیا ہمیں معاف کر، گناہوں پر ہم کرے ندامت، ایام روزوں کے آگے ہیں۔ اور اگر ہم یہ گناہوں پر ندامت ہوتے ہیں، ہم محسوس کرتے کہ ہم غلط کی، تو اگر ہم روزے کو یا میں روزے آتے کس لیے کہ سال بعد جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں 40 دنوں میں اگر توبہ کر لیں تو پھر باقی جو سال ہمیں خدا زندگی دے گا، جتنی بھی دے گا تو اس کو پتہ ہے، تو پھر باقی مانا زندگی ہو سکتا ہے کہ ہم اچھے طریقے سے خدا کے حکموں کے حوالے سے اچھی زندگی بنا لیں۔ دعا میں جھک کر لگائیں، دعا میں جھک کر نگاہیں بھر کے، دعا میں جھک کر نگاہیں بھر کے، ہم مسیح کو یاد کر کے ہم اپنی نگاہوں کو جھکائیں خدا کے سامنے، سر اور نگاہوں کو جھکائیں، اور غم مسیح میں یاد، اور غم میں شریک ہو جو خدا یسوع مسیح نے ہماری خاطر جو دکھ برداشت کی، ان کے متعلق سوچیں، وہ ساری باتیں سوچنے کی ہیں۔ اور سلیب پر یاد ہے شہادت، اور ہم اس سلیب پر جو خدا یسوع مسیح نے شہادت کی ہمارے لیے، وہ شہادت، وہ ہمارے لیے خون بہایا، ہمارے لیے جان دی، اس کو یاد کرے۔ اور یہی سب کچھ ہے کہ یہ روزوں کے ایام نے دعا بند کی، روزہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، وہ بھی روزہ، بھوک بھی روزے کا حصہ ہے، بالکل۔ تو اگر ہم وہ بھی کریں، بھوک بھی جتنی بھی کر سکتے ہیں، 12 گھنٹے 24 گھنٹے جو آپ کو بہتر لگتا ہے کریں، لیکن خدا کی بندگی اور اس کے پاک کلام کو ضرور پڑھے تو روزہ ہمارا بہت اچھا ہوگا۔ ایام روزوں کے آگے ہیں، فقط فاقہ کشی دکھاوا، یہ جو فاقہ کشی ہے، جو بھوک کا روزہ رکھتے ہیں، یہ دکھاوا ہے، دو یار میرا روزہ ہے، مجھے تنگ نہ کر، میرے سامنے کچھ چیز نہ کھا، میں وہ روزہ ہمارا یہ ایسا روزہ نہیں ہے، بالکل ہم بالکل خاموش رہتے ہیں، کام بھی کرتے ہیں، گھر کے باہر کے زمینوں میں، دفتروں میں، جہاں بھی ہے کام بھی کرتے ہیں اور خاموشی سے کرتے رہتے ہیں، یہ روزہ ہے۔ تو نہ مفلسی سے جیے
जी बेस जाए कि हम मुफलस सी बड़ी जो अपने आप को बहुत मुफलस करे कि मैं बड़ा हलीम हूँ, रोजा रख के मैं बड़ा इबादत कर रहा हूँ। रखो मुकद्दस तुम अपनी हालत को मुकद्दस रखो, पाक साफ रखो, दिल को साफ रखो, दिल और दिमाग को साफ रखो, अपने जिस्म को, हर चीज को पाक साफ रखो। रखो मुकद्दस तुम अपनी हालत। अयाम रोजों के आगे हैं। आखिरी बंद है, शहादत तो तन्हा दिलों का है नाम रोजे, तन्हा दिलों का नाम रोजे है कलवरी का पैगाम रोजे। ये कलवरी का पैगाम है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने भी जब बनादी शुरू की, कल भी मैंने जिक्र किया था, और उसने 40 दिन और रात जंगल में जिंदगी गुजारी थी और कुछ नहीं खाया पिया था। तो ये जो याम, कलवरी के याम हमें याद करें कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए उस कलवरी पर, जहां पर उसने सलीब उठाई और जान दी, उसकी याद भी रखें और याद भी करें, और इस बात को भी कि उसने हमारी खातिर ही जान दी थी। निहाल रोजों से मिलती है बरकत। और वाकई अगर हम सच्चे दिल से, पूरे ईमान से खुदा के सामने जाएं, रोजे रखें, तो हमें बरकत मिलेगी। खुदा बरकत देगा, क्यों नहीं देगा, अगर हम सच्चे दिल से रोजे रखते हैं। अयाम रोजों के आगे हैं। तो ये निहाल गिल ने जो भी वो शायर बहुत अच्छा नौजवान शायर है, और रोजों के हवाले से जो भी दुआ बनगी, नीयत के हवाले से, खाने के हवाले से, हर चीज उसने 4 बंद लिखे और उसमें सारी बातें बयान करती। और हमें वाकई सोचना चाहिए कि हमने रोजा कैसे रखना है। उसके बाद रहमत रजा कि रब को याद ये पाना है। एक शेर है रहमत रजा का, रब को पाना है तो रजा तो इश्क रूहानी चाहिए। अगर रब को पाना है तो हमें जो रूहानी इश्क चाहिए, खुदा के साथ दुआ बंदगी के, खुदा जाने कि वाकई जो मेरे साथ ये इश्क रखता है, जो हकीकी इश्क है। दुनियावी इश्क की तो बातें करते हैं, लेकिन अगर हम हकीकी इश्क जो खुदा के साथ इश्क करें, तो मेरे ख्याल है खुदा बहुत बरकत देगा। रब को पाना है तो रजा तू इश्क रूहानी, दिखावे की दुआओं से रब कभी नहीं मिलता। और ये बिल्कुल बहुत अच्छा लिखा है, मतलब कि दिखावे से, शो करने से कि मैंने रोजा रखा, न ये शोर शराबा करने से, शक्ल अपनी रोजेदारों की तरह बनाने से हमें रब नहीं मिल सकता। उसके बाद आसिया बलोच ने बहुत अच्छा लिखा है, रब से मोहब्बत। ये बात हमेशा याद रखो कि मोहब्बत से रब मिलता नहीं मिलता, मोहब्बत से रब नहीं मिलता, रब की मोहब्बत से, समझने वाली बात है, रब की मोहब्बत से और आखिरत मिल जाती है। कि अगर रब हमारे साथ मोहब्बत करे, वो इसी सूरत में हो सकता है कि हम जैसे अब वक्त है, 40 दिन हमारे पास वक्त है, तो हम रब की दुआ बंदगी करें, खुदा के सामने जाए, तो फिर जो रब की मोहब्बत होगी वो हमें आखिरत तक पहुंचा सकती है, क्योंकि वो जिंदगी और मौत का मालिक है। तो चंद बातें जो सच्ची और अच्छी बातें, साथ साथ वो भी, क्योंकि दुनियादारी की बातों से कि जो होती हैं उनको तो समझना और समझाना और उन पर अमल करना, ताकि हम ये इन अय्याम में खास तौर पर जो है वो अपने आप को बचाएं और खुदा की तरफ ध्यान लगाएं। और सबसे पहले रोजलिन आबदा मिर्जा की पोस्ट है, दोस्त बनाने से पहले कभी किसी के चेहरे को मत देखो। बिल्कुल चेहरे को नहीं देखना, दोस्त चेहरे तो बहुत खूबसूरत होते, खुदा ने बहुत खूबसूरती इंसान को दी है और इसीलिए उसको अशरफ मखलूकात भी कहा गया। तो हम किसी दोस्त बनाने के लिए किसी के चेहरे को मत देखो, बल्कि उसके अखलाक चाहत को देखो कि वाकई
बातें तो आजकल चाहत की बहुत लोगों को आती हैं, वो शीशे में तार लेते हैं, झूठ बोल। लेकिन अगर 4 दिन कुछ वक्त साथ गुजारें, फिर तजर्बा करें, फिर सोचें समझे कि वाकई ये दिल का साफ है, ये मतलब नहीं, तो फिर दोस्ती करें। क्योंकि देख और उसके इखलाक और चाहत को देख, क्योंकि अगर सफेद रंग में वफा होती तो नमक जख्मों की दुआ होती। बिल्कुल ठीक बात है कि हम ये अक्सर होता है जी, मैं बहुत खूबसूरत लड़की से शादी करना चाहता हूँ तो बहुत खूबसूरती से दोस्ती भी करना चाहता हूँ, या लड़के से जो दोस्ती भी करते हैं, लेकिन जरूरी तो नहीं जो सफेद रंग हो वो बड़ा सच्चा भी हो सकता है, लेकिन वो अक्सर सच्चा या अच्छा नहीं होता। इसलिए हमें देखभाल के दोस्ती भी करनी चाहिए। दूसरी बात है आफ्ताब मिर्जा की, नींद और मौत में क्या फर्क है। बहुत खूबसूरत पोस्ट है और इसको सोच समझना चाहिए कि नींद और मौत में क्या फर्क है। किसी ने खूब खूब कहा कि नींद आधी मौत होती है। बिल्कुल, अक्सर अक्सर ये हम बोलते भी हैं कि जब इंसान सो जाता है तो सोया और सुता ते मरया एक बराबरी को, कितनी गाढ़ी नींद, थकावट बहुत सारी। और वैसे भी रात को खुदा ने नींद आराम के लिए बनाई है, दिन को भी वक्त मिलता है तो हम थोड़ा आराम करते हैं और उस वक्त भी गहरी नींद। और वो जो खूब बात कही, मतलब कि वाकई नींद भले थोड़ी देर की है तो उस वक्त इंसान जो है वो आधी मौत वाली बात ही होती। क्या खूब कहा है कि आज नींद आधी मौत ही है, मौत मुकम्मल नींद है। और जब इंसान बिल्कुल खत्म हो जाता है मौत, तो फिर वो मुकम्मल नींद जिसे मैं कहते हैं कि वो खुदा में सो गया है। अक्सर कहते हैं वो खुदा में सो के, भी मतलब कि वो आखिरी नींद जो उसको खुदा ने देनी थी वो दे दी, और अब वो चला गया है जहां भी उसको खुदा ने लेके जाना है। किस जगह पर, ये उसके अमाल पर डिपेंड करता है। उसके बाद तीसरी पोस्ट, मर्द को औरत के किरदार कशी की फिक्र होती है। ये बिल्कुल सच्ची और अच्छी पोस्ट है। मर्द को औरत के किरदार कशी की फिक्र होती है। इतनी फिक्र, इतनी फिक्र, फिक्र अपने किरदार की करे तो कितनी औरतें बद किरदार कहलाने से बचे। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत पोस्ट है। और वाकई जो मर्द है, बल्कि यहां तक भी है कि अगर शादी भी हो जाती तो फिर भी वो अपनी बैकग्राउंड की तरफ नहीं जाता कि मेरे शादी से पहले क्या किरदार था, क्या करैक्टर था। लेकिन जिससे शादी करता है वो उसकी बैकग्राउंड भी चाहता देखे कि वो शादी से पहले क्या थी। तो अगर मर्द अपने आप अपने किरदार को भी सीधा कर ले तो हो सकता है कि जो जितनी औरतों को हम बद किरदार कह के छोड़ देते हैं, या उनकी बदनामी करते हैं, या उनकी बेइज्जती करते हैं, और उनके माँ बाप के सामने या लोगों के सामने बेइज्जती करना बड़ी दिलेरी समझते कि देखो जी मैं बड़ा दिलेर हूं, तो ये दिलेरी नहीं है, तो बदतमीजी है, बेवकूफी है कि आप जिसके साथ शादी करते हैं या दोस्ती करते हैं और फिर उसकी किरदार कशी करें, तो ये ठीक नहीं। और ये बिल्कुल ठीक है कि मर्द और जेड़ा पंजाबी चाहते हैं ना तोड़ा कोड़ा है, वो गलत बात है। हमें अपने किरदार के साथ अपने साथी का भी, अगर आपकी किसी की लड़की आपको मिल जाती शादी के लिए, तो फिर आप ये भी सोचे कि मेरी भी बहन है, ये भी किसी के घर में जानी है, तो उसकी भी किरदार कशी होगी। और जब कोई उसकी किरदार कशी करता है तो फिर आपको गैरत आ जाती है। या नौजवान अक्सर ये करते कि सारा दिन आवारागर्दी करते हैं, दूसरों की माँ बहनों को देखते हैं, और घर वाली को आके अपनी बहनों को, खबरदार अगर घर से बाहर निकाला तो मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। तो ये किरदार है हमारे मर्दों का, ये गलत है, ऐसा मुआशरे ठीक नहीं है। मैं अक्सर कहता हूं कि जहां तक कभी ऐसी बातें नहीं है, जो मर्जी आप करें, जिंदगी गुजारें, अच्छी जिंदगी गुजारने के लिए
خوشحالی بھی ٹھیک ہے تو، لیکن ہمارا جو معاشرہ ہے ان کا کردار بہت فرق ہے۔ اس کے بعد ضروری نہیں کہ ہر لکھے جانا والا لفظ پڑھنے والے کے معیار کے مطابق ہو، بالکل ہر کا اپنا اپنا معیار ہے، اپنی اپنی سوچ ہے، اپنی اپنی زندگی ہے۔ پڑھنے والے کے معیار کے مطابق نہ ہو، لکھنے والا اپنی کیفیت کے، جبکہ پڑھنے والا اپنی کیفیت سے پڑھتا ہے اور وہ اپنی کیفیت سے دیکھتا ہے کہ کیا ہے اس میں، جو جیسے شاعری ہے جو وہ کرتا ہے وہ اپنی سوچ سے کرتا ہے، وہ مذہبی شاعری کرتا ہے تو جو مذہبی شاعری کرتا ہے وہ تو پاک کلام کو، اس کو تو جو دنیاوی بھی کرتے ہیں تو پھر وہ آگے آپ یا میں کس حساب سے اس کو لیتے ہیں، ہم کس طریقے سے لیتے ہیں، وہ الگ بات ہے۔ اس کے بعد روک صدیل کی آخری پوسٹ ہے، جنوبی ایشیا کی اکثر قومیں، جنوبی ایشیا کی اکثر قومیں اتنی مذہبی جنونیت کا شکار ہیں کہ وہ دوسرے کے مذہب کے لوگوں کی عبادت گاہوں کو برداشت نہیں کرتے، اور یہ بالکل سچی پوسٹ ہے کہ ہمارے علاقے میں جنوبی ایشیا یا پاکستان میں خاص طور پر ہمارے ملک میں یہ قباحت بہت زیادہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کی، ویسے ہم کہتے ہیں خدا محبت ہے، ایک دوسرے سے محبت کرو کیونکہ خدا ہمیں سب، لیکن ہم دوسرے کے بھلے ہم مسیحی کہلاتے ہیں، جو گرجے بنتے ہیں وہ خدا کے نام سے ہی بنتے ہیں، تبلیغ بھی بائبل مقدس سے ہوتی ہے، تو ہم مخالفت ایک دوسرے کی کرتے ہیں، یا دوسرے مذہب کے جیسے مسلم ہیں، ہندو ہیں، پارسی ہیں، جو اسماعیلی ہمارے ملک، تو ہم ایک دوسرے کو، دوسرے کے جو ان کے گھر مسجد ہے یا گرجے گھر ہیں، ہم ان کو برداشت نہیں کرتے، اور یہی وجہ کہ روز ہمارے ملک میں واقعات ہوتے کچھ لالچ کی وجہ سے کہ چرچ 2-3 مرتبے پر یا کنال پر بنے، تو جو ہمارے بھائی ہیں وہ کوشش کرتے اس کو ختم کرو، وہ یہ زمین پر، اس جائیداد پر قبضہ کر لو، اور یہ بالکل بات ٹھیک نہیں ہے، اور ہمیں روزوں کے ایام میں خاص طور پر ان باتوں کا خیال کرنے، لالچ سے، گھمنڈ سے ہم جو ایک دوسرے سے دور رہیں، اگر واقعی روزے رکھتے ہیں تو خدا کو مانے، خدا کے بندگی کریں، روزے رکھنے، بھوک روزہ نہیں، نیت روزہ ہے اصل میں۔ تو میں جو حوالہ میں نے پڑھا تھا ایک بار پھر پڑھوں گا، یہ شاعر نبی کی کتاب، اس کا 58 باب، اس کی 5 سے 7 آیت تک، اور جو روزے کے مطلب لکھا گیا وہ یہ ہے کہ یہ وہ روزہ ہے جو مجھ کو پسند ہے، یہ وہ روزہ ہے جو مجھ کو پسند ہے، ایسا دن کہ اس میں آدمی اپنی جان کو دکھ دے، ظاہر جان کو دکھ، بھوک بھی رکھے، دعا بندگی بھی رکھے، خدا کی طرف دھیان دے، سارا دن اپنا دھیان جو ہے توجہ خدا کی طرف رکھے، برائی سے بچے، تو اپنی جان کو دیکھ دے، اپنے سر کو جاؤ کی طرح جھکائے، بالکل دعا بالکل جاؤ کی طرح جھکائے، اور سر کو جھکائے، اور اپنے نیچے ٹاٹ اور راکھ بچائے، یہ روزہ ہے۔ اور پرانے زمانے میں نے اس نے نینوا کی شاعر کی بات بتائی تھی کہ جب اس نے یونا نبی نے عبادت کی تو بادشاہ نے پھر حکم دے دیا تھا، جب اس نے بتایا کہ یہ تباہی آنے والی، خدا آپ کو تباہ کرنے والا ہے، آفت آئے گی، تو پھر بادشاہ نے یہی اعلان کیا تھا کہ ٹاٹ اوڑو جو اور خاک پہ بیٹھ جاؤ، اور پھر انہوں نے روزے رکھے اور خدا نے اس شہر کو بچا بھی لیا تھا۔ پھر تو کیا اس روزے کو روزہ اور ایسا دن کہے گا جو خداوند کا مقبول ہو؟ کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑے اور جوئے کے بندھن کھولے اور مظلوموں کو آزاد کریں؟
یہ ہے روزہ جو خدا کو پسند ہے کہ ہم دعا بندگی کے ساتھ ساتھ نیکی کے کام بھی کریں، اور پھر وہ روزہ ہے. اور ہم اگر واقعی سچے اور اچھے طریقے سے دعا بندگی کریں، خدا کے پاک کلام کو پڑھیں، دنیاوی باتوں پر بھی دھیان، لیکن سچی اور اچھی باتیں جو واقعی لوگ جانے کہ واقعی. اور یہ نہیں کہ اگر ہم 40 دن روزے رکھ لیے ایسے تیسے کر کے اور روزے گزر گئے تو یہ چلو جان چھوٹ گئی یا روزے ختم ہو گئے. لیکن اگر ہم روزوں میں دعا بندگی کریں تو پھر ہمیں یہ بھی پتہ چلے اور لوگ بھی جانے خدا جو ہمارا پوشیدگی میں دیکھتا ہے وہ دیکھے کہ واقعی یہ چینج ہو گیا، کچھ بدلاؤ ہوا، تو پھر روزہ ہے کہ پھر 40 دن گزر گئے تو پھر جو مرضی کرو، اگلے سال پھر روزے آئیں گے تو پھر یہ ہمارے روزے نہیں ہیں. ہمارے روزے تھے تبدیلی ہے، بالکل تبدیلی، کہ اگر ہم خدا کے سامنے جھک گئے ہیں اور پھر اس کے سامنے باقی ماندہ زندگی جتنی بھی ہے وہ روزے کی طرح روزہ ہی ہے. کہ اگر خدا ہمیں یہ مبارک بات کہتے ہیں کہ ہمیں خدا کافی جی آپ کو راہ کا بہت مبارک ہو، روزے مبارک ہو، لیکن میں تو اکثر کہتا ہوں کہ ہمارے لیے تو ہر ایک دن مبارک ہے. جیسے ابھی میں نے ایک پوسٹ بھی پڑھی تھی کہ ہمیں روز خدا ایک نیا دن دیتا ہے، اس کی مہربانی ہے. تو اسی طرح جب وہ ہمیں ہر روز ایک نیا دن میں، اور یہاں پر اکثر یہ چیز ہوتی ہے کہ جاب پہ جاتے ہیں، جب منڈے آ گیا جی ہیپی منڈے، ہیپی ٹیوزڈے، ہیپی وینسڈے، اسی وجہ سے کہ ہر ایک دن کو مبارک ہے. اور جب ویکینڈ ہوتا ہے تو ظاہر ہے 2 دن کاروبار بند ہوتے، دفتر، ویکینڈ مبارک ہو جی، ہیپی ویکینڈ. تو یہ ساری چیزیں کیوں کہی جاتی ہے؟ اس لیے کہ ہر دن ہمارے لیے مبارک ہے. تو مبارک اس لیے کہ خدا ہم کو برکت دیتا ہے، پھر ایک دن نیا دے دیتا ہے کہ پھر ہم توبہ کی طرف مائل ہو جائیں. کوئی بھی وقت خدا تو انتظار کرتا ہے کہ شاید آج بدل دے، اور یہ روزے سمجھیں کہ ہمارے لیے بدلنے کے دن ہے. خدا بندگی کے ساتھ، روزے بھی ساتھ اور بندگی بھی ساتھ، تو خدا ہم سب کو بہت برکت دے گا. اور آئندہ پھر روزے بھی آئیں گے تو پھر ہمیں اور خوبصورت لگیں گے چونکہ پھر ہم بدل چکے ہوں گے. خدا آپ سب کو بہت بڑی برکت دے. اور جیسے کہ میں نے شروع میں پوسٹ پڑھی تھی کہ یہ جو کرونا وائرس پاسٹر ڈینس نے لکھی تھی، خداوند کا بے قیمت خون اور اس کا فضل تمام ایمانداروں ان کے بچوں کو اس کرونا وائرس سے محفوظ رکھے. اور یہ دعا ہم یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں، آمین. اور خدا یسوع مسیح کے نام سے تو جو کچھ بھی مانگتے ہیں مل جاتا ہے. دعائیں تو صرف آخر میں اکثر کہتے ہیں خدا باپ کے بیٹے یسوع نام سے مانگتے ہیں تو خدا سب کچھ دے دیتا ہے اپنے بیٹے کے وسیلے سے، کیونکہ اس کی جان ہمارے لیے ہی اس نے دی تھی. خدا آپ سب کو بڑی برکت دے اور ان روزوں کے ایام نے خدا آپ کو بہت برکت دے. دعا بندگی میں شامل ہو، آمین. گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس جیسس لنک ٹی وی، آمین.